तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल और तमाम सहाबा इकराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों। इंसान की ज़िंदगी के मुख्तलिफ मरहाइल हैं। जब बच्चा पैदा होता है तो एक बेबस नन्हा सा बच्चा होता है और वालिदैन के रहमो करम पर होता है। फिर रेंगने लगता है, फिर पाँव पर खड़ा होता है और फिर चलने लगता है, बोलने लगता है। लड़कपन आता है, फिर जवानी, और फिर जवानी के बाद फिर बुढ़ापे का सफ़र शुरू हो जाता है। इंसान की उम्र में इजाफे के साथ अल्लाह पाक उसके साथ क्या मामला इरशाद फरमाते हैं, ये भी आपको बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि अहले दानिश उस शख्स के बारे में क्या फरमाते हैं जिसके कान पर बाल आ जाएं, यानी कान पर बाल आ जाना किस बात की निशानी है। और इसके अलावा ज़िंदगी और रिस्क में बरकत के लिए चंद अमाल भी आपको बताएंगे। इसलिए वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। प्यारे भाइयों, सबसे पहले ये हदीस मुलाहिज़ा फरमा लीजिए कि ज़िंदगी के मुख्तलिफ मरहाइल में अल्लाह पाक बंदे के साथ क्या मामला फरमाते हैं। मसनद अहमद में हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा जब तक बालिग नहीं होता उसके नेक अमल उसके वालिद या वालिदैन के हिसाब में लिखे जाते हैं, और अगर कोई बुरा अमल करे तो ना वो उसके हिसाब में लिखा जाता है और ना वालिदैन के। फिर जब वो बालिग हो जाता है तो कलम उसके लिए जारी हो जाता है और दो फरिश्ते जो उसके साथ रहने वाले हैं उनको हुक्म दे दिया जाता है कि वो उसके हिफाजत करें और कुव्वते बाहम पहुँचाएँ। जब हालत इस्लाम में 40 साल की उम्र को पहुँच जाता है तो अल्लाह ताला उसको 3 किस्म की बीमारियों, जुनून, जज़ाम और वर्ज से महफूज कर देते हैं। जब 50 साल की उम्र तक पहुंचता है तो अल्लाह तबारक व ताला उसका हिसाब हल्का कर देते हैं। जब 60 साल को पहुंचता है तो अल्लाह ताला उसको अपनी तरफ रुजू की तौफीक अता कर देते हैं। जब 70 साल को पहुंचता है तो सब आसमान वाले उससे मोहब्बत करने लगते हैं, और जब 80 साल को पहुंचता है तो अल्लाह ताला उसके हसनात को लिखते हैं और सय्यात को माफ़ फरमा देते हैं। फिर जब 90 साल की उम्र हो जाती है तो अल्लाह ताला उसके सब अगले पिछले गुनाह माफ़ फरमा देते हैं और उसको अपने घर वालों के मामले में शिफात करने का हक दे देते हैं। उसके शिफात कबूल फरमाते हैं। उसका लक़ब आमीन और अल्लाहु असीरुल अर्ज़ यानी ज़मीन में अल्लाह का कैदी हो जाता है, क्योंकि उसकी उम्र में पहुंचकर अमूमन इंसान की कुव्वत ख़त्म हो जाती है, किसी चीज़ में लज्जत नहीं रहती, कैदी की तरह उम्र गुजारता है। अर्ज़ले उम्र को पहुंच जाता है तो उसकी तमाम वो नेक अमल नामाए अमाल में बराबर शामिल लिखे जाते हैं जो अपनी सेहत व कुव्वत के ज़माने में किया करता था। अगर उससे कोई गुनाह हो जाता है तो वो लिखा नहीं जाता। प्यारे भाइयों, इस हदीस में इंसान की उम्र बढ़ने के साथ उस पर अल्लाह ताला की जानिब से रहम व करम का जिक्र है। इसी के पेश नज़र किसी बुजुर्ग का ये कौल भी है कि अगर तुम्हारे कान पर बाल आना शुरू हो जाएं तो समझ जाओ कि तुम पर कभी रिस्क की तंगी नहीं आएगी, यानी अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स पर अपने रहमो करम से रिस्क की तंगी नहीं भेजता है। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि बंदा अपने रिस्क में बरकत के लिए ऐसे अमाल करता रहे जो रिस्क में बरकत का बाइस है। कुरान और हदीस की रोशनी में चंद अमाल आपको बताते हैं। ये अमाल ऐसे हैं जिनको इख्तियार करने से इंशाअल्लाह ताला ज़रूर बरकत हासिल होगी। प्यारे भाइयों, पहला अमल ये है तौबा अस्तगफार। कुरान मजीद में कई मकामात पर तौबा और अस्तगफार के ज़रिए रिस्क में बरकत और दौलत में फरावानी का जिक्र मौजूद है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का कौल नकल किया गया, मैंने उन यानी अपनी कौम से कहा अपने रब से माफ़ी मांगो, बिलाशुबा वो बड़ा बख्शने वाला है, वो तुम पर खूब बारिश बरसाएगा, तुम्हें मालो औलाद की फरावानी बख्शेगा, तुम्हारे लिए बाग पैदा करेगा और नहरें जारी कर देगा। सूरह नूह आयत नंबर 10 और 11।
اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص با کثرت استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہر غم سے چھٹکارا اور ہر تنگی سے کشادگی عنایت فرما دیتے ہیں، اور اسے ایسی راہوں سے رزق عطا فرماتے ہیں جس کا اس کے وہم و گمان میں گزر تک نہیں ہوتا۔ بروایت ابو داؤد۔ پیارے بھائیوں، دوسرا عمل اللہ تعالیٰ سے ڈرنا اور گناہوں سے بچنا ہے، یعنی تقوی اختیار کرنا ہے۔ تقوی ان امور میں سے ایک ہے جن سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے راہیں نکال دے گا، اس کو وہاں سے رزق دے گا جہاں اس کو گمان بھی نہ ہوگا۔ سورہ طلاق آیت نمبر 2 اور 3۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور تقوی اختیار کرتے تو ہم آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے ان پر کھول دیتے، لیکن انہوں نے جھٹلایا، اس لیے ہم نے ان کی کمائی کی پاداش میں ان کو پکڑ لیا۔ سورہ اعراف۔ پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، یاد رہے کہ برکت کا مطلب دولت کی کثرت نہیں بلکہ کفایت ہے، یعنی ضرورت کے لیے کافی ہو جانا۔ بہت سے لوگ مال کی زیادتی کے باوجود معاشی تنگی کا رونا روتے ہیں، اور معاشی طور پر بہت سے بظاہر درمیانی درجے کے لوگ انتہائی اتنے اطمینان سے زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ فرق صرف برکت کی وجہ سے ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم، میری عبادت میں منہمک رہو، میں تیرا دل غنا سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کا دروازہ بند کر دوں گا۔ اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو تمہارے ہاتھوں کو کثرت سے مشاہر سے بھر دوں گا اور تمہاری محتاجی کا دروازہ بند نہیں کروں گا۔ بروایت ابن ماجہ۔ پیارے دوستو، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بھی برکت کا سبب ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور بے حیائی کے کاموں کی ترغیب دیتا ہے، مگر اللہ اپنی طرف سے مغفرت اور فضل یعنی رزق میں خوشادگی اور برکت کا وعدہ کرتا ہے۔ اللہ بڑی وسعت والا اور بڑے علم والا ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 268۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم خرچ کر، میں تیرے اوپر خرچ کروں گا۔ بروایت ابن ماجہ۔ پیارے دوستو، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک بھی برکت کا باعث ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے وسعت رزق اور لمبی عمر کی خواہش ہو اسے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا چاہیے۔ بروایت صحیح بخاری۔ اور حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جسے لمبی عمر، وسعت رزق اور بری موت سے چھٹکارا پانے کی خواہش ہو اسے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، صلہ رحمی کرنا چاہیے۔ بروایت مسند احمد۔ یاد رہے کہ صلہ رحمی کا جامع مفہوم یہ ہے کہ حسب گنجائش رشتہ داروں کے ساتھ خیر خواہی اور بلائی کا معاملہ کیا جائے اور شرور و فتن سے انہیں محفوظ رکھا جائے۔ اس کے علاوہ کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک بھی برکت کا باعث ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، بندوں کو ان کی کمزوریوں کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور ان کی مدد کی جاتی ہے۔ حضرت مصعب بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ سعد نے دیکھا کہ انہیں دوسرے لوگوں پر فضیلت حاصل ہے، تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کمزوروں کے طفیل ہی تم پر رزق ملتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ بروایت بخاری شریف۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم لوگ میری رضا اپنے کمزوروں کے اندر تلاش کرو، کیونکہ تمہیں کمزوری کی وجہ سے رزق ملتا ہے اور تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ بروایت مسند احمد۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں
اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔